अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम ख़ातीन व हज़रात, सामीन व नाज़रीन, हकीम मोहम्मद ज़िया मतब इब्न तबीब आपकी सेहत के हबीब की जानिब से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। आज फिर मैं एक बच्ची का फ़ीडबैक आपके सामने रखने जा रहा हूँ। जो बच्ची बापर्दा है, अपनी वीडियो नहीं भेज सकी, लेकिन उसने मुख्तसर सा अपना ऑडियो क्लिप भेजा है और साथ अपनी रिपोर्ट्स मुझे भेजी हैं, जो मेरी इस वीडियो में आपको इंशाल्लाह दोनों रिपोर्ट्स उसकी दिखाई जाएंगी। बच्ची का नाम आबिदा बीबी है और इनका ताल्लुक़ कोयटा से है और ये बच्ची टाइप 1 डायबिटीज़ की पेशेंट थी। अब भी ये यूनिवर्सिटी में पढ़ रही हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मैं सबसे पहले अपनी इस बेटी आबिदा को मुबारकबाद पेश करूँगा कि इसकी हिम्मत ने और इसके सख्त परहेज़ ने इसको इस जहरीली मर्ज़ से छुटकारा दिया। इनका पहले HbA1c जो आया वो 8.9 था, जो रिपोर्ट आपको स्क्रीन में दिखाई भी जा रही है, और 6 से 7 माह के इलाज के बाद आज इस बच्ची का HbA1c 5.5 आया है और ये रिपोर्ट भी आपके सामने है। रिपोर्ट तो आप देख चुके हैं। आप आबिदा बेटी की ऑडियो सुने। बच्ची बापर्दा है। अल्लाह हर मुसलमान की बच्चियों को पर्दा नसीब फरमाए। तो उसकी मुख्तसर ऑडियो है कि वो किस तरतीब से कवर हुई और उसने कैसे रब्ता किया मतलब इब्न तबीब से। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब, मैं आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ अल्लाह के करम से और आपकी दवाओं की मदद से। शुक्र अल्लाह का, आज मैं बहुत ठीक हो गई हूँ। मैं कोयटा की रहने वाली हूँ। फ़र्स्ट टाइम जो मुझे डायबिटीज़ डायग्नोस हुआ 24 अक्टूबर 2019 था। उस वक्त मेरी HbA1c टेस्ट की रिपोर्ट 8.9% था। उस टाइम में बहुत परेशान हुई, तो मैंने सोचा कि किसी हकीम से अपना इलाज आज स्टार्ट करो। एक दिन मैंने इब्न तबीब हकीम मोहम्मद ज़िया की वीडियोस यूट्यूब चैनल पे देखी, तो मैंने हकीम मोहम्मद ज़िया से रब्ता किया। तो हकीम साहब ने कहा कि आप अपना RI टेस्ट करवाएं और मुझे रिपोर्ट भेजें। तो मैंने जब अपना रिपोर्ट हकीम साहब को भेजा तो हकीम साहब ने कहा कि आपको टाइप 1 डायबिटीज़ है, जो डॉक्टर्स के मुताबिक पूरी उम्र इंसुलिन लगानी होगी। मैंने अपना ट्रीटमेंट मई 2020 को स्टार्ट किया और हकीम साहब ने जो परहेज़ दिए थे उन पर मैंने अमल किया और अल्लाह के करम से 8 माह के कोर्स लेने के बाद जब मैंने अपना HbA1c टेस्ट करवाया तो 5.5% रिज़ल्ट आया। तो मेरा फास्टिंग जो मैं टेस्ट करती हूँ तो उसका रिज़ल्ट हमेशा 105, 198 इस तरह के कुछ आते हैं। और रैंडम टेस्ट जो है मेरा हमेशा 130, 122, 120 से नीचे है। तो मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ हकीम साहब का, और आप लोगों से भी गुजारिश है कि जिनको डायबिटीज़ है वो अपना इलाज हकीम साहब से करवाए। शुक्रिया जी सामीन, आपने देखा कि आबिदा बेटी ने अपनी आवाज़ में पूरी दुनिया तक पैगाम पहुंचाया। अल्लाह पाक इस बेटी की तरह तमाम बच्चे बच्चियों को और हर किस्म के बीमार को रूहानी जिस्मानी बीमारियों से शिफाए कुल्ली नसीब फरमाए। आमीन। अब मैं ये गुजारिश करूँगा कि थोड़ा सा वक्त मुझे चाहिए आपका। जैसा कि मैं पहले भी डायबिटीज़ पे, आपको पता है पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह मेरे कोर्सेज़ जा रहे हैं और उसका फ़ीडबैक आप चेक कर रहे हैं, और किन मुश्किलात में रहकर मेरे बहन भाई बाहर मुल्कों में परेशान हैं डायबिटीज़ को लेकर, चाहे वो टाइप 2 है चाहे वो टाइप 1 है। तो टाइप 1 वाले कई बच्चे बच्चियों के वालिदैन अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे जाए कि अद्वियात थोड़ी खाने में मुश्किल होती है बच्चों को, अर्कियात जो हैं मैं भेजता हूँ वो भी पिए जा रहे हैं, मुश्किल होता है, लेकिन उनके रिज़ल्ट भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक आ रहे।
اب گزارش آپ سے یہ کرنی ہے کہ جیسا کہ ایلوپیتھک سائنس میں یا میرے ڈاکٹر بھائیوں کی نگاہ میں یہ کہا جاتا ہے کہ جی ٹائپ 1 کے لیے مستقل انسولین ہی لگانی چاہیے، اور مستقل انسولین ہی لگ رہی ہے پوری دنیا میں۔ میرا تقریباً الحمدللہ میں اپنے اندازے سے نہیں کہہ سکتا کہ شاید ہی کوئی ایسا ملک ہو جہاں میرے چاہنے والے اوورسیز پاکستانی، انڈین، بنگلہ دیشی اور دوسرے اردو سمجھنے والے لوگوں نے جنہوں نے رابطہ کیا اور انہوں نے بھی اسی کورسز کو اہمیت دی جو میں ڈائبٹیز کے لیے بھیجتا ہوں۔ اور تحقیق کے بعد آپ یقین جانیں، ایک میرے نئے پیشنٹ آئے تھے کراچی سے، اور وہ ساؤتھ افریقہ میں ہیں، اصیل زادہ ان کا نام ہے، کراچی میں ان کی رہائش تھی۔ انہوں نے حال ہی میں 3 منتھ کا کورس مجھ سے منگوایا، تو ان کی ابھی ایک آڈیو آئی پڑی ہے کہ جی میں الحمدللہ بہت بہتر فیل کر رہا ہوں، اور اب میں بقیہ کورس جو ہے وہ بھی منگوا رہا ہوں۔ تو گزارش یہ ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی رہیں گے، اگر آپ نیچرل طریقے سے اپنا علاج کریں گے اور فطری ادویات کو آپ استعمال کریں گے اور اناٹمی کو آپ فطرت کے مطابق اسے قائم کر دیں گے یا چلا دیں گے، تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ کینسر بھی کوئی مرض نہیں۔ انشاءاللہ آگے میں لا رہا ہوں ویڈیو آپ کے لیے۔ بہت سارے میرے بہن بھائی، دوست، احباب انڈیا میں کچھ شاگرد ہیں جو بڑے بے چین ہیں، خاص طور پہ نفیس قاسمی صاحب ہیں۔ انہوں نے اسپیشلی مجھے میسج دیا کہ استاد جی آپ کب اپنی ویڈیو جاری کرتے ہیں، ہمیں تو ذوق رہتا ہے آپ سے سیکھنے کا، اور علم الابدان پہ بھی انشاءاللہ اب میں ٹائم دینے والا ہوں۔ تو جی سامعین، یہ تو تھا، تھوڑا سا وقفے کے بعد آپ سے ملا ہوں تو کوئی بات ظاہر ہے آپ سے کرنی تھی۔ تو اب یہ بچی عابدہ بی بی کوئٹہ سے ہے، ٹائپ 1 شوگر کی پیشنٹ تھی۔ انہوں نے جیسا کہ میں آپ کو رپورٹس دکھا چکا ہوں، کنٹینیو اپنا پرہیز کیا، مستقل اپنے کورسز منگواتی رہیں۔ آج اس بچی کا یہ رزلٹ آپ دیکھیں کہ 8.9 HbA1c سے 5.5 ہے، اور آگے انہی لیب والوں نے لکھا ہے جنہوں نے انتہائی خطرناک شوگر کی کنڈیشن لکھی تھی، آج انہوں نے لکھا ہے کہ انتہائی بہترین کنٹرول ہے۔ تو یہ کیوں ہوا؟ اس بچی کو انسولین بھی نہیں لگنے دی، اسے کوئی گیٹ فورمین، کوئی گیٹرل، کوئی گلوکوفیج، کوئی گلوکوویج، کوئی کچھ ایسا زہر نہیں میں نے کھانے دیا، اور اس کا حوصلہ نہیں ٹوٹا۔ اور الحمدللہ میں پھر سے اس بچی کو مبارکباد دوں گا کہ وہ بھی بڑے حوصلے سے ڈٹی رہی، اور الحمدللہ کوئٹہ سے اور کوئٹہ کے گرد و نواح سے اب سینکڑوں کی تعداد میں الحمدللہ دوست، احباب، بہن بھائی آتے ہیں، اور اس بچی کے ہی توسط سے اللہ پاک نے اور بھی سینکڑوں لوگوں کو شفا دی ہے اور دے رہا ہے۔ تو عزیزان محترم، میں جس طرح پورے چینل پہ چیختا رہا ہوں کہ شوگر کوئی بیماری نہیں، ایک علامت ہے، چاہے وہ ٹائپ 1 ہو چاہے ٹائپ 2 ہو۔ اب ٹائپ 2 کے بہت سارے عنوان میں دے چکا ہوں۔ ٹائپ 1 کو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اگر آپ کا ماروثی طور پر بھی آپ کے بچی کا کوئی لبلبا اگر متاثر ہے، تو آپ جو غذائیں کھا رہے ہیں اس کے اثر سے وہ ماروثی بیمار ہو گیا، لیکن جب باہر آ کر آپ اس کی غذائیں چینج کریں گے تو اس کے سیل چونکہ 120 ڈیز میں ڈیڈ ہو کے نئے بنتے ہیں یا ریجنریٹ کرتا ہے لیور۔ تو جب ہم ان چیزوں کو سمجھ کر ادویات دیتے ہیں تو اس کا ماروثی مزاج بھی چینج ہو جاتا ہے۔ یہ مختصر میرا پیغام ہے ان والدین کے لیے جن کے بچوں کو ٹائپ 1 ہے۔ اسی طرح الحمدللہ عنقریب اور فیڈ بیک تیار ہو رہے ہیں۔ میری مصروفیت کی وجہ سے میں کسی کا بات نہیں کر پایا، نہ کسی سے رابطہ ہے، تو انشاءاللہ العزیز امید کرتا ہوں کہ عابدہ بیٹی کی طرح اللہ پاک میرے جتنے بچیاں میرے ٹائپ 1 کے پیشنٹ چل رہے ہیں، ان کے کورسز چل رہے ہیں، خدا کے لیے آخری گزارش یہ کروں گا کہ شوگر کا مریض خود کو بد پرہیزی کے لیے تیار نہ کرے، وہ بد پرہیزی نہ کریں۔ بعض ایسے پیشنٹ جی شادی تھی، بیاہ تھا جی، اس طرح، تو اس معاملات میں آپ یاد رکھیے گا ٹائپ 2 تو تھوڑی بہت بد پرہیزی کر لے تو ہم اسے کنٹرول جلدی کر لیتے ہیں، لیکن جو ٹائپ 1 ہے اس کے لیے آپ اپنے بچوں کو بہت محبت سے سمجھائیں، اور جب تک ان کی مکمل HbA1c کیئر نہ ہو سکے ان کا کورس جاری رکھیں۔ انہی الفاظوں کے ساتھ مطب ابن طبیب کی ٹیم اور حکیم محمد ضیاء کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔